मुफस्सिर कुरान अल्लामा कारी मोहम्मद तैयब नक्शबंदी के बयानात सुनने के लिए हमारा YouTube चैनल अल्लामा तैयब नक्शबंदी जरूर सब्सक्राइब करें और बर वक्त वीडियो अपडेट के लिए बेल आइकॉन प्रेस करें। उम्मे फरवा जो हैं वो दो रिश्तों से, बाप और माँ दोनों की तरफ से, वो अबू बकर सिद्दीक की औलाद हैं, इसलिए कि वो अपने वालिद की तरफ से भी वालिद की तरफ से भी हज़रत सिद्दीक अकबर की बेटी लगती हैं, और उनकी वालदा के निस्बत से उनकी वालदा हैं अस्मा, उम्मे फरवा की वालदा हैं अस्मा। अस्मा बेटी हैं अब्दुर्रहमान की, और अब्दुर्रहमान बेटे हैं सिद्दीक अकबर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु के। जी हाँ, तो इस तरह से करके वो दो रिश्तों से रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के यार गार जनाब हज़रत सिद्दीक अकबर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु की औलाद में से हैं। तो यानी बाप उनका कासिम है, कासिम बिन मोहम्मद बिन अबी बकर, और इधर ये है। इसीलिए आगे फरमाया, आगे है वलिज़ालिका क़ाल जाफ़रुन, इमाम जाफ़र सादिक कहा करते थे कि लक़द वलदनी अबू बकर मर्रतैनी, मैं तो अबू बकर सिद्दीक रज़ी अल्लाह ताला अन्हु का दोहरा बेटा लगता हूँ, दो रिश्तों से मैं उनका बेटा लगता हूँ। ये इमाम जाफ़र सादिक रज़ी अल्लाह ताला अन्हु खुद फरमाया करते थे, और मैं नहीं, ये किसी सुन्नी की रिवायत से ये मैं नहीं बयान करा, शिया अल्लामा अरबली वो कश्फुल गुम्मा के अंदर बयान कर रहा है कि इमाम जाफ़र सादिक फ़ख्र करते थे इस बात पर कि मेरा रिश्ता अबू बकर सिद्दीक से यूं जुड़ता है, मैं उनकी औलाद हूँ, मैं उनके बेटों में से हूँ, उनके नवासों में से हूँ। सुभान अल्लाह। तो फिर जिनके साथ निस्बत पर इमाम जाफ़र सादिक फ़ख्र फरमाएं, तो फिर उनकी अज़मत को कौन घटा सकता है। और ये भी मालूम हुआ कि सैयद जो कि इमाम जाफ़र सादिक की औलाद हैं, उन सब की रगों में सिद्दीक अकबर का खून मौजूद है। जी, ये याद रखो, इमाम जाफ़र सादिक, इमाम मूसा काज़िम, इमाम अली रज़ा, और आगे जितने आइम्मा अहले बैत हैं, और आगे जो उनकी औलादें हैं, ये इन सब की रगों में जनाब सिद्दीक अकबर का खून मौजूद है, उनकी औलाद हैं। फिर अगर कोई औलाद भी कहे और गालियां भी दे तो ये बात बनती नहीं है। अल्लाह ताला हिदायत अता फरमाए लोगों को। बहरहाल दोस्तों, हज़रत इमाम जाफ़र सादिक रज़ी अल्लाह ताला अन्हु की अज़मत अगर जाननी है तो ज़रा उनके शागिर्दों को देख लो कि उनके शागिर्दों में कौन कौन शामिल है। तो इमाम इब्न हजर ये हैथमी मक्की फरमाते हैं कि रवा अन्हुल अइम्मतुल अकाबिर, बड़े बड़े इमामों ने उनसे रिवायत किया इमाम जाफ़र सादिक से कि यहया इब्न सईद व इब्न जुरैज व मालिक व सुफियानैनी व अबी हनीफता व शुअबता व अय्यूब अस्सख्तियानी, उनके शागिर्दों में हज़रत यहया बिन सईद हैं, उनके शागिर्दों में इब्न जुरैज हैं, उनके शागिर्दों में हज़रत इमाम मालिक हैं, और उनके शागिर्दों में दोनों सुफियान हैं, यानी सुफियान सौरी और सुफियान इब्न उयैना, दोनों उनके शागिर्दों में से हैं। और इमाम अबू हनीफ़ा इमाम आज़म सिराजुल उम्मा वो भी आपके शागिर्दों में से हैं। इमाम शोबा वो भी इमाम जाफ़र सादिक के शागिर्दों में से हैं। तो अंदाज़ा करें, जिनके शागिर्दों का नाम इमाम मालिक और इमाम आज़म अबू हनीफ़ा है, फिर उनकी जलालत इल्मी का क्या कहना है। अल्लाह अल्लाह। और आपकी करामात बयान की हैं इब्न हजर हैथमी ने। एक करामत ये बयान की है कि मंसूर, खलीफा मंसूर हज के लिए आया तो किसी ने शिकायत लगाई उसको हज़रत इमाम जाफ़र सादिक की, और बरंगेख्ता किया। तो आपको बुलाया गया, तो आपने फरमाया कि इससे कसम लो कि जो मुझ पर यह बहतान लगा रहा है, इस पर यह अल्लाह की कसम उठाए और यूं कहे कि बरिअतु मिन हौलिल्लाहि व कुव्वतिही वल्तजअतु इला हौली व कुव्वती, अल्लाह की पनाह से निकल कर मैं खुद अपनी पनाह में आता हूँ। ये कह कर कहे मेरे ऊपर जो इल्ज़ाम लगाता है। तो वो रुक गया। बादशाह ने कहा कि कहो। वो पहले रुक गया लेकिन फिर बोल गया। जी, फमतना रजुलु सुम्मा हलफा, पहले वो रुक गया, फिर उसने वो कसम उठा ली
اور جو الزام لگانا تھا لگایا، فما تم حتی مات مکانہ، ابھی اس کی بات پوری نہیں ہوئی تھی کہ وہیں وہ گرا اور مر گیا۔ تو امیر المومنین جو تھا منصور بہت متاثر ہوا، حیران ہو گیا حضرت امام جعفر صادق کی جلالت کو دیکھ کر۔ نہ صرف یہ کہ آپ کو بری کیا، بلکہ بہت سارے تحائف اور بہت ساری جو تھی ہدایہ پیش کر کے اس نے پھر معذرت طلب کی۔ یہ آپ کی عظمت اور آپ کی فضیلت ہے کہ آپ کے بارے میں جھوٹ بولنے والا اللہ تعالیٰ نے وہی مار دیا، کیونکہ ارشاد ہے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا کہ اللہ فرماتا ہے من عاد لی ولی فقد آذنتہ بالحرب، رب فرماتا ہے جو میرے ولی سے جنگ کرے میں اس سے خود جنگ کا اعلان کرتا ہوں، جو میرے ولی کا دشمن ہو میں اس سے جنگ کا اعلان کرتا ہوں۔ تو ثابت ہوا کہ آپ اللہ کے اتنے مقرب اور اتنے اللہ تعالیٰ کے محبوب ولی ہیں کہ آپ پر الزام لگانے والا بچ نہ سکا، محفل میں ہی مار دیا گیا۔ پھر آپ کی ایک بڑی خوبصورت فضیلت لیث بن سعد نے روایت کی ہے، وہ کہتے ہیں کہ میں نے سن 113 کے اندر حج کیا، میں نے عصر کی نماز پڑھی مسجد حرام میں کعبہ شریف میں، ثم رقیت ابا قبیس جبل ابا قبیس، پھر میں جبل ابو قبیس پر چڑھا۔ جبل ابو قبیس یہ سامنے تھا ایک پہاڑ کعبہ شریف کے، مسجد حرام کے بالکل متصل، اس کے اوپر ایک مسجد بنی ہوئی تھی پرانی، آج بھی آپ تصویریں دیکھیں فوٹو دیکھیں تو ان میں وہ سفید رنگ کی مسجد نظر آتی ہے، اس کو مسجد بلال کہا جاتا تھا، اصل میں اس کا نام مسجد ہلال تھا، کیونکہ جبل ابو قبیس پر کھڑے ہو کر حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے دعا فرمائی تھی اور اللہ تعالیٰ نے چاند کے 2 ٹکڑے کیے تھے، تو اس لیے اس مسجد کا نام مسجد ہلال پڑ گیا، یعنی چاند والی مسجد۔ تو وہاں ایک مسجد تھی، کہتے ہیں وہ بندہ کہتا ہے جو راوی ہے وہ لیث بن سعد کہ میں اوپر گیا، وہاں جا کر مسجد میں نے دیکھا، داخل ہوا تو ایک آدمی دعا کر رہا تھا یا ربی یا ربی یا ربی، اور کہہ رہا تھا اتنا یا ربی کہا کہ اس کا سانس ٹوٹ گیا، پھر اس نے یا حیو یا حیو یا حیو اتنا کہا کہ اس کا سانس ٹوٹ گیا، پھر اس نے کہا یا اللہ مجھے بھوک لگی ہے اور میں نے کبھی کسی سے مانگا نہیں ہے، تو مولا تو ہی مجھے کھلا، میری بھوک کو تو ہی مٹا۔ اور پھر اس نے دعا کی یا اللہ میرے کپڑے پرانے ہو گئے ہیں، میرے پاس دوسرا جوڑا نہیں ہے، تو مولا پاک میں نے کبھی کسی سے مانگا نہیں ہے، کبھی کسی کے آگے میں نے ہاتھ نہیں پھیلایا، تو یا اللہ تو ہی مجھے لباس عطا فرما، دوسرا جوڑا عطا فرما۔ یہ شخص کہتا ہے کہ اچانک میں دیکھتا ہوں کہ وہاں ایک ٹوکرا انگوروں سے بڑا ہوا پڑا تھا، اور میں کیا دیکھتا ہوں کہ وہاں 2 چادریں بھی ان کے پاس پڑی ہوئی ہیں، یعنی اللہ کی طرف سے اچانک وہاں 2 چادریں بھی لا کر رکھ دی گئیں اور انگوروں کا ایک برتن بھی لا کر رکھ دیا گیا۔ کہتے ہیں کہ وہ بندہ وہ انگور کھانے لگا تو میں نے کہا کہ مجھے بھی کچھ کھلائیں، تو کہا اس لیے کہ آپ دعا کر رہے تھے اور میں آمین کہہ رہا تھا، اس لیے میرا بھی حق ہے۔ فرمایا کہ کھاؤ۔ وَأَقَلْتُ عِنَبًا لَمْ أَأْكُلْ مِثْلَهُ قَطُّ، میں نے وہ انگور کھائے تو ان جیسی لذت کبھی کسی انگور میں نے دیکھی نہیں تھی، وہ کوئی جنتی انگور تھے۔ کہتے ہیں کہ انہوں نے اپنا لباس بدلا اور جو لباس اتارا تھا وہ ہاتھ میں پکڑ لیا، پکڑ کر وہ نیچے آ گئے۔ کہتے ہیں میں پیچھے آیا، وہ مسجد حرام میں داخل ہوئے تو آگے لوگ ان کا استقبال کرتے ہیں، یبن رسول اللہ یبن رسول اللہ، اے اللہ کے رسول کے بیٹے، اے اللہ کے رسول کے بیٹے۔ تو میں نے لوگوں سے کہا کہ یہ کون بزرگ ہیں جن کے بارے میں لوگ یہ کہہ رہے ہیں؟ کہا کہ یہ حضرت امام جعفر صادق رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہیں۔ جی تو یہ شان ہے حضرت امام جعفر صادق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی دوستو، کہ اللہ سے جو مانگتے ہیں اللہ ان کو عطا فرماتا ہے، جنت سے ان کے لیے پھل آتے ہیں، جنت سے ان کے لیے دنیا میں لباس آتے ہیں۔ تو اللہ رب العزت ہمیں ہمیشہ ان کی محبت میں زندہ رکھے اور ان کی محبت میں موت عطا فرمائے۔ آپ 15 رجب کو آپ کا وصال ہے، اور آپ کا جو سن وصال ہے توفی سنۃ 84 و 100، 184 ہجری میں آپ کو زہر کے ساتھ شہید کیا گیا، اور اس وقت آپ کی عمر 68 برس تھی، 68
آپ کی ایج تھی. وَدُفِنَ بِالْقُبَّةِ السَّابِقَةِ عِنْدَ أَهْلِهِ، اور آپ کو مدینہ طیبہ میں جنت البقیع کے اندر دفن کیا گیا. تو یہ ہے آپ کی شان. اللہ رب العزت ہمیں ہمیشہ ان کا غلام، ان کا نوکر، ان کا خادم اور ان کا مداح رکھے، اور روز قیامت ہمیں ان کی شفاعت عطا فرمائے. وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین.